अस्सलाम वालेकुम। आज आपको यूनिट 10 और कंजर्वेशन ऑफ अर्थ रिसोर्सेज की छोटी सी वीडियो है। ये एक रिक्वेस्ट आई थी इसके माइंड मैप के हवाले से। मुझे खुशी होती है कि जब आप वीडियोस देखते हैं, अप्रिशिएट करते हैं और मुझसे सवाल करते हैं, कुछ रिक्वेस्ट करते हैं। जो मेरे लिए पॉसिबल होता है वो तो मैं कर देती हूँ, जो थोड़ा मुश्किल होता है उसके लिए मैं रिसोर्सेज इकट्ठे ज़रूर करती हूँ, और जब मेरे पास मटेरियल जमा होता है तो मैं उसकी वीडियो अपलोड करती हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जब वीडियो, जो रिक्वेस्टेड वीडियो होती है, उसको अगर आपको आपके मतलब की है, वो आपका रिक्वायरमेंट उससे पूरी हो रही है, तो आप प्लीज़ थोड़ा सा कमेंट मुझे ज़रूर दिया करें कि ये आपके मतलब फुलफ़िल हो रही है। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आप कंज़र्वेशन ऑफ अर्थ रिसोर्सेज के हम चैप्टर को देख लेते हैं। तो इसमें थोड़े आई नो कि ये थोड़ी सी डिफ़िकल्ट है, इसकी टर्मिनोलॉजीज़ थोड़ी सी मुश्किल हैं। तो इसमें जो मेन चीज़ है वो मैं आपको दिखाऊं, ये कुछ डेफिनेशंस, मतलब ये वर्ड मीनिंग है। अगर आप देखें इनको तो इस चैप्टर में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अगर आप इन पे गौर करेंगे तो आपको उनके मतलब समझ में आ जाएंगे कि ये डैम क्या है। अ बैरियर बिल्ट टू होल्ड बैक वाटर। जैसे पानी का ज़ख़ीरा जमा करने के लिए आप पानी को जमा करते हैं, जैसे टब में पानी भर लेते हैं आप मुश्किल वक्त में, अगर पानी नहीं आ रहा तो आप वो टब वाला पानी, इसी तरह डैम्स भी होते हैं कि डैम एक मेजर लेवल पे एक पानी का ज़ख़ीरा जमा करने के लिए बिल्ड किया जाता है मुल्क मेजर लेवल पर। अब कैनाल है जिसको हम नहरें बोलते हैं। अब रिसाइकिल का क्या मतलब है? प्रोसेस ऑफ चेंजिंग ट्रैश इनटू समथिंग यूजेबल, यानी कि किसी भी नाकारा चीज़ को दोबारा काबिल इस्तेमाल बनाने को हम रिसाइकलिंग कहते हैं। डिफॉरेस्ट्रेशन क्या होती है कि कटिंग डाउन फॉरेस्ट फॉर डिफरेंट पर्पसेस लाइक बिल्डिंग सिटीज़ और फैक्ट्रीज़। ये दरख्त काटने के अमल को डिफॉरेस्ट्रेशन कहते हैं। जैसे कहीं बहुत जंगल है और हम जंगल काटते हैं, दरख्त काटते हैं, पहाड़ों पे जो दरख्त होते हैं वो हम काटना शुरू कर देते हैं, जंगल काटना शुरू कर देते हैं। किस मकसद के लिए? जी आग जलानी है, ये करना है, और बिल्डिंग्स में यूज़ होता है मटेरियल के तौर पे, और मुख्तलिफ़ पर्पस के लिए जो लकड़ी इस्तेमाल होती है वो कहाँ से आती है? वो जंगल से ही आती है, तो उसको हम डिफॉरेस्ट्रेशन कहते हैं। तो आए पहले हम चैप्टर को देख लेते हैं कि चैप्टर में क्या क्या चीज़ें कवर की गई हैं। इसमें हाउ ह्यूमन बीइंग वेस्ट वाटर है कि इंसान यानी कि हम लोग पानी किस तरह ज़ाया करते हैं, ये उसके कॉजेज़ हैं इसके लिखे हुए। अब ये डू नॉट वेस्ट वाटर है, ये ड्यू टू वेस्टेज ऑफ वाटर, मतलब ये कि अगर हम पानी ज़ाया करेंगे तो क्या होगा, उसके नुकसानात क्या हैं, हो क्या सकता है, हमें क्या क्या मुश्किलें आ सकती हैं। और अगर देखा जाए तो इन चीज़ों पे हमें तवज्जो देनी चाहिए, क्योंकि आगे आने वाला वक्त ऐसा ही है कि हम पानी को आज सेव करेंगे तो हमें कल मुयस्सर होगा। तो ये बहुत छोटे लेवल पे बच्चों को समझाने के लिए एग्ज़ाम्पल्स और पिक्चर्स के साथ काफ़ी अच्छे तरीके से बच्चों को आसान अल्फाज में डिफ़ाइन किया हुआ। आगे आ जाइए। ये है रिड्यूस द यूज़ ऑफ वाटर, कि हम पानी के इस्तेमाल को कम कैसे कर सकते हैं। ये है वेस्ट टू सेव वाटर, कि हम पानी को सेव कैसे कर सकते हैं। वो क्या तरीका है कि हम पानी को सेव कर सकते हैं, कैसे सेव कर सकते हैं। रिड्यूस द यूज़ ऑफ वाटर है, इसमें री यूज़ वाटर है, इसमें रिसाइकल वाटर है, एंड फॉरेस्ट्स हैं। तो इसमें अगर कुछ समझने वाली चीज़ आई थिंक सो नहीं है, आसान है। ये एक जंगल की पिक्चर दी हुई है बहुत प्यारी सी, ठीक है। तो आगे आ जाइए। अ लॉट ऑफ एनिमल्स लिव इन फॉरेस्ट एंड इफ़ देयर आर नो फॉरेस्ट देयर विल बी नो एनिमल्स। ये एक डिफॉरेस्ट्रेशन की एक पिक्चर दी हुई है, यानी एग्ज़ाम्पल दी हुई है। समझें आप कि अगर डिफॉरेस्ट्रेशन हो जाएगी तो हमारे माहौल का क्या हाल होगा। हर तरफ खुश्की होगी,
بیابانی ہوگی، درخت نہیں ہوں گے تو بہت ساری چیزیں بھی نہیں ہوں گی۔ درخت ہمیں ہر چیز، ہر لکڑی بھی دیتے ہیں، ہمارا انوائرمنٹ اچھا کرتے ہیں، ہماری پولوشن ختم کرتے ہیں، اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں ماحولیاتی لحاظ سے ہمیں درخت پرووائڈ کرتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ یہ درخت نہیں ہوں گے تو ہمارا ماحول کس طرح کا ہو سکتا ہے۔ اب میرا ماحول دیکھیے، درخت ہی درخت ہیں، اور یہ اتنا خوبصورت ماحول ہے ہمارا کہ ہمیں جو ہے نا وہ مزہ آتا ہے۔ چلیں اب آ جائیے مائنڈ میپ کی طرف، جو کہ مین ریکویسٹ تھی کہ سمجھ میں نہیں آ رہا مائنڈ میپ میں کیا ہے۔ مائنڈ میپ دراصل ایک جو چیپٹر ہوتا ہے، اگر آپ چیپٹر کو ریڈ کر لیں، کیئرفلی ریڈ کر لیں، اگر آپ کو سمجھ نہیں آتی کسی چیز کی تو آپ پلیز ڈکشنری کا یوز کریں۔ ڈکشنری میں اب تو تھیوسورسز اتنے ایڈوانس آ گئے ہیں کہ وہ ہر چیز کو ڈیفائن کر دیتے ہیں کہ یہ ناؤن ہے، ورب ہے، اس میں کیا کیا لفظ ناؤن ہے، کیا ورب ہیں، اس کی ڈیفینیشنز تک اب تو اس میں ڈکشنریز میں آ گئی ہیں، اتنی ایڈوانس ڈکشنریز آ گئی ہیں۔ آپ پلیز وہ یوز کیا کریں اگر کسی چیز کی آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، نہیں تو میں موجود ہوں، کائنڈلی مجھے میسیج کریں، میں آپ کی ضرور انشاءاللہ آپ کی ہیلپ کروں گی۔ اور یہ مائنڈ میپ ہے یونٹ 10 کا۔ تو مائنڈ میپ ہوتا کیا ہے دراصل، جب آپ یونٹ پڑھتے ہیں تو اس میں جو مین چیزیں ہوتی ہیں وہ ایز اے مائنڈ میپ دے دی جاتی ہیں۔ سمجھیں کہ ایک لسٹ ہے، جیسے آپ کسی چیز کی لسٹ بناتے ہیں کہ مجھے یہ چیزیں چاہیے، یا یہ چیزیں مین ہیں، یہ ہونی چاہیے، یہ نہیں ہونی چاہیے، تو کسی بھی چیپٹر کا مائنڈ میپ بھی یہی ہوتا ہے۔ تو مائنڈ میپ یونٹ 10 میں اس کا جو مین ٹاپک ہے ارتھ ریسورسز۔ ریسورسز کا مطلب کیا ہے؟ ذرائع، ذریعے، طریقے، اور ارتھ کیا؟ ارتھ، زمین کے ذریعے کیا ہیں؟ سمپل الفاظ میں آپ دیکھیں کہ زمین میں دو ہی چیزیں ہیں، ایک پانی ہے اور ایک فارسٹ ہے۔ یعنی کہ زمین سمجھیں کہ آسان الفاظ میں کہ زمین جو ہے یہ ان دو چیزوں سے ہی مل کے بنی ہے، کہ پانی اور جنگل۔ اگر یہ دو چیزیں نہیں ہوں گی تو زمین باقی نہیں رہے گی۔ تو آ جائیے اس کو ڈیفائن کیا گیا ہے، دیکھیں ایک لسٹ بنائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں مین دو چیزیں ہیں، واٹر اینڈ فارسٹ۔ کیونکہ ہمارا جو چیپٹر ہے وہ ارتھ ریسورسز سے ریلیٹڈ ہے، اس لیے ارتھ ریسورسز دو ہی ہیں، واٹر اینڈ فارسٹ۔ واٹر میں کیا ہے؟ واٹر میں اگر آپ دیکھیں تو واٹر بھی دیکھیں آگے دو لائنز میں ڈیوائیڈ ہو رہا ہے۔ اس میں ہے ہاؤ اٹ از ویسٹڈ اور ہاؤ ٹو سیو، یعنی کہ پانی جو ہے ہم ضائع کیسے کرتے ہیں، پانی ضائع کیسے ہوتا ہے، اور ہم اس کو سیو کیسے کر سکتے ہیں۔ لیو دا ٹیپس اوپن، یعنی یہ پانی ہے، پانی ضائع کیسے ہوتا ہے۔ اس لائن میں یہ چیز سمجھائی گئی ہے کہ یہ ضائع کیسے ہوتا ہے۔ لیونگ دا ٹیپس اوپن، یوزنگ شاور انسٹیڈ آف بکٹس۔ جب ہم واش روم میں باتھ کے لیے جاتے ہیں تو ہم شاور کھول کے گھنٹوں اس کو ضائع کرتے رہتے ہیں، حالانکہ ایک دو بکٹ سے شاور آرام سے ہو سکتا ہے۔ اور بھی بہت سارے ایسے طریقے ہیں، اگر آپ اپنی ڈیلی لائف پہ غور کریں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ پانی جو ہے وہ ہم کس طریقے سے ضائع کرتے ہیں۔ اب ٹیپس اوپن کا کیا ہے؟ ٹیپس اوپن، اگر کوئی ہماری ٹوٹی خراب ہے، ٹیپ خراب ہے تو ہم کہتے ہیں چھوڑو اس کو چینج کیا کرنا ہے بھائی، یہ کوئی بات نہیں، ہم اس پہ دھاگا باندھ دیتے ہیں، رسی باندھ دیتے ہیں، جو بھی ہے، تو وہ بہتی رہتی ہے بھائی، اس سے پانی ضائع ہو رہا ہے۔ آپ اگر اس کا ٹیپ چینج کر دیں تو وہ ٹھیک ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اگر آپ دیکھیں اور بھی بہت ساری اگزامپلز اس کی ہیں، بچے عموماً کیا کرتے ہیں، ہاتھ دھو کے ٹیپ کھلی چھوڑ کے جلدی میں بھاگ جاتے ہیں تو وہ کھلی رہتی ہے ٹیپ، ٹھیک ہے۔ اور جب ہم واشنگ کرتے ہیں تو جی جناب 3 دفعہ 4 دفعہ کپڑے واش کرنے ہیں تو صاف ہوں گے، تو ٹب بھی بہتا رہتا ہے اور پانی بھی بہتا رہتا ہے، جس سے ہمارا پانی ضائع ہوتا ہے۔ یہ ویسٹڈ کے طریقے بتا رہی ہوں، طریقے نہیں، وجہ بتا رہی ہوں کہ ہماری کیا کازز ہوتی ہیں اس کی، پانی ضائع کرنے کی وجوہات کیا ہیں۔ یہ
टैप खुला छोड़ देते हैं, हम पानी ज़ाया का, हम फ़र्श धोते हैं, हम छतें वॉश कर रहे होते हैं, हम कपड़े धो रहे होते हैं, ये खुले तरीके से, तो उससे पानी ज़ाया होता है। ठीक है, तो अब दूसरा तरीका, मतलब वाटर में एक तो ज़ाया कैसे होता है और हम उसको सेव कैसे, बचा कैसे सकते हैं पानी को फॉर लेटर यूज़, बाद में इस्तेमाल के लिए। रिसाइकल है, रिड्यूस एंड रीयूज़। रिसाइकल क्या है? रिसाइकल मैंने आपको पहले भी बताया, जो चीज़ें यूज़ हो गई होती हैं उनको हम दोबारा इस्तेमाल के काबिल बनाने के लिए कैसे उसको कर सकते हैं, रीयूज़ कर सकते हैं, रिसाइकिल कर सकते। दरअसल रिसाइकिल एंड रीयूज़ तकरीबन एक ही इनके काम हैं, लेकिन इसमें रिसाइकिल में ये है कि जब हम पानी ज़ाया करते हैं, जैसे अभी हम वॉशरूम वॉश कर रहे हैं जैसे, या कपड़े धो रहे हैं, या बारिश का पानी है जैसे, ठीक है, बारिश जब हो रही है तो अगर हम उस पानी को अपने ड्रम्स में या किसी तरीके से सेव कर लें तो उसको बाद में हम अपने प्लांट्स के लिए यूज़ कर सकते हैं, उसको हम अपने खेतों में यूज़ कर सकते हैं। इवन अगर वो साफ़ है तो हम उससे वॉशिंग भी कर सकते हैं। बारिश का पानी पीने के लिए बहुत अच्छा होता है। तो रिड्यूस में ये है कि हम टैप्स को क्लोज़ रखें, पानी कम इस्तेमाल करें। अगर हम बाथ के लिए जा रहे हैं तो बकेट यूज़ करें, ना कि शावर यूज़ करें। बाथरूम वॉश करना है तो पानी कम इस्तेमाल करें। और बहुत सारे तरीके हैं, जब हम पॉट्स वॉश कर रहे होते हैं, किचन में हम बेतहाशा पानी ज़ाया करते हैं, ऊपर से टैप खुली हुई है और नीचे से मेड जनाब दबादब बर्तन धोए जा रही है, तो ये चीज़ें गलत हैं, इससे पानी ज़ाया होता है। अब रीयूज़ में है कि पानी को दोबारा कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। दोबारा ऐसे किया जा सकता है कि आप जब उसको, जैसे बारिश की एक बहुत अच्छी मैंने मिसाल दी, पानी जैसे बारिश का इकट्ठा होता है, आप उसको ड्रम्स में सेव करके उसको रीयूज़ कर सकते हैं। आप जब वॉशिंग कर रहे हैं तो आप उसको रीयूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो अब माइंड मैप का दूसरा पार्ट है फॉरेस्ट, यानी ये दो मेन टॉपिक्स हैं, वाटर एंड फॉरेस्ट। फॉरेस्ट क्या है? जंगल। फॉरेस्ट जंगल को कहते हैं। अब इम्पोर्टेंस, यानी कि जंगल की अहमियत क्या है और जंगल को हम प्रोटेक्ट कैसे कर सकते हैं, यानी बचा कैसे सकते हैं, सेव कैसे कर सकते हैं। तो इम्पोर्टेंस की तरफ अगर हम आएँ तो प्रोवाइड्स हैबिटेट टू एनिमल्स। इम्पोर्टेंस क्या है, यानी अहमियत क्या है इसकी? प्रोवाइड्स हैबिटेट टू एनिमल्स, यानी कि एनिमल्स, जानवरों को एक माहौल मुहैया करता है, एक इन्वायरमेंट देता है, एक नेचुरल इन्वायरमेंट देता है जिसमें वो अपना घर बनाते हैं। और भी जो तकरीबन आप एनिमल्स भी देखें, कुछ लैंड एनिमल्स होते हैं, कुछ वाटर एनिमल्स होते हैं। जो लैंड एनिमल्स होते हैं वो तो मोस्टली फॉरेस्ट में ही होते हैं। मेजॉरिटी ऑफ एनिमल्स फॉरेस्ट में रहती हैं। तो फॉरेस्ट में क्यों रहते हैं? क्योंकि वहाँ एक माहौल होता है, दरख्त होते हैं, खामोशी होती है, एक उसका एनवायरनमेंट होता है, तो उसको कहते हैं हैबिटेट ऑफ। हैबिटेट किसको कहते हैं? हैबिटेट एक माहौल होता है जो इंसानों का भी हैबिटेट होता है, एनिमल्स का भी होता है। हर एक चीज़ एक हैबिटेट के बेस पे परवान चढ़ती है। तो प्रोवाइड्स हैबिटेट टू एनिमल्स, कीप द एयर क्लीन। अब फॉरेस्ट क्या करते हैं? कीप्स द एयर क्लीन, जो हमारी आलूदगी है उसको कम करते हैं। फॉरेस्ट, जंगल, दरख्त तो हमारी हवा को साफ़ करते हैं। अब जहाँ पे दरख्त ज़्यादा होंगे वहाँ आलूदगी कम होगी। ठीक है। प्रोवाइड अस वुड, हमें लकड़ी मुहैया करते हैं। लकड़ी हमें हर तरह से हमारे काम आती है। ये तो आपको अच्छा आइडिया है कि लकड़ी को हम किस किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। हमारा फर्नीचर जो है वो लकड़ी का है और बहुत सारी चीज़ों में लकड़ी यूज़ होती है। तो अब इसमें दो बातें थी, एक फॉरेस्ट में इम्पोर्टेंस और हाउ टू प्रोटेक्ट।
پروٹیکٹ میں کیا ہے پلانٹ مور اینڈ مور ٹریز کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے. ایک طرف تو ہم جو ہے درخت کاٹ رہے ہیں، تو بھائی کاٹ رہے ہیں تو ابھی اور آئیں گے تو آگے ہماری ضرورت پوری ہوگی نا. اگر ہم سب کاٹ دیں گے جس کو ہم ڈی فارسٹریشن کہتے ہیں، اگر ہم ڈی فارسٹریشن ہی ہوتی رہے گی اور ہم مور ٹریز نہیں لگائیں گے تو بھائی پھر نیکسٹ لکڑی کہاں سے آئے گی، فارسٹ کہاں سے بنیں گے؟ اور اگر فارسٹ نہیں ہوں گے تو ایک نیچرل ہیبیٹٹ اینیملز کو کہاں ملے گا؟ ہمیں ماحولیاتی آلودگی کا سامنا کرنا پڑے گا، ہمیں اور بہت سی مشکلیں ہیں جو فیس کرنی پڑیں گی. اب آ جائیے اوائڈ ویسٹنگ پیپر اینڈ اوائڈ ویسٹنگ پیپر. اب یہ پیپر ہے، یہ پیپر کس سے بنتا ہے بھائی؟ یہ بھی لکڑی سے ہی بنتا ہے. پیپر پروسیس کر کے یہ بھی لکڑی سے ہی بنتا ہے. اب ہم پیپر کو سیو کریں، پیپر ضائع نہ کریں، ٹھیک ہے. اب بچے اس کی بڑی اچھی مثال ہیں کہ ایک پورے پیج پہ ایک نشان اگر لگ گیا تو بھائی مجھے تو یہ یوز ہی نہیں کرتا، اس کو گولا مگولا بنا کے ہم پھینک دیتے ہیں. ایون بڑے بھی یہی کرتے ہیں کہ اگر ذرا سا پیپر آپ کے یوز میں نہیں ہے تو آپ اس کو پھینک دیتے ہیں. تو بھائی وہ ویسٹیج آف واٹر ہے، اور سوری ویسٹیج آف پیپر ہے. آپ اس کو بچائیں پیپر کو. بھائی دیکھیں آپ جتنے پیپر یوز کریں گے، اگر آپ پیچھے چین پہ غور کریں تو بھائی یہ تو لکڑی سے ہی رہا ہے. ایک پروسیس کے تھرو پیپر بنتا ہے، پروسیس کے تھرو پینسلز بنتی ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو لکڑی سے بنتی ہیں، اس میں ایک پیپر بھی ہے. تو جتنی تعداد میں پیپر ضائع ہوں گے، وہ بلینک پیپر ضائع ہوا نا، بغیر کسی یوز کے پیپر ضائع ہوا تو وہ ضائع ہی ہوا نا بھائی. اور پیچھے پوری آپ دیکھیں تو یہ ایک درخت سے ہی جا کے اس کا تعلق جڑتا ہے. تو اب ہے ری سائیکل پیپر. ری سائیکل پیپر بھی وہی ہے کہ آپ کے پیپرز، اب یہ اگر آپ اس کی بیک پہ جائیں چیزوں کو دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ یہ گاربیج جو کلیکٹ کرتے ہیں ان کے پاس ڈفرینٹ بیگز ہوتے ہیں. وہ پلاسٹک ایک شاپر میں رکھ رہے ہوتے ہیں، پیپرز، گتا، کاغذ، جو ری سائیکل کی چیزیں ہیں وہ الگ رکھ رہے ہوتے ہیں. کیونکہ ری سائیکلنگ کے بہت سے پوائنٹس ہیں، لوگ وہاں پہ جا کے چیزوں کو بیچتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر وہ ری سائیکل ہوتی ہیں، اس میں پیپر بھی ہے. ری سائیکل دوبارہ پیپر ری سائیکل ہو کے دوبارہ پیپر بنتا ہے جس کو پھر ہم ری یوز کرتے ہیں. یہ ایک پورا سسٹم چل رہا ہوتا ہے جس کا ہمیں پتہ نہیں ہے، لیکن جو ہے یہ چیزیں بیک میں چل رہی ہوتی ہیں. تو یہ مائنڈ میپ بہت آسان ہے، اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. یہ ریسورسز ہیں ارتھ کے دو مین، ایک واٹر ہے، ایک فارسٹ ہے. واٹر میں ایک واٹر ضائع کیسے ہوتا ہے اور ہم اس کو سیو کیسے کر سکتے ہیں، یہ چیزیں آپ خود بھی لکھ سکتی ہیں. اور فارسٹ ہے، فارسٹ کی اہمیت کیا ہے اور ہم اس کو پروٹیکٹ کیسے کر سکتے ہیں، بچا کیسے سکتے ہیں. تو یہ چیزیں ہیں، یہ بہت آسان ہے. اگر آپ خود سے کوشش کریں تو یہ بڑی آسان ہے اور آپ لکھ سکتی ہیں. آپ پریشان نہ ہوا کریں، تھوڑا سا توجہ، اور اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ ڈکشنری کا یوز کر سکتے ہیں. اب اس میں آپ کو باقی ایکسرسائز بھی بتا دیتی ہوں. چوز دا بیسٹ آنسر ہے وی آر فیسنگ واٹر شارٹیج پرابلم بیکاز آف وی ویسٹ واٹر ہے. نمبر 2 وچ ون آف دا فالوئنگ نیڈس واٹر، آل آف دی ابو. اس میں آپ دیکھ لیں کہ آل آف دی ابو کیا ہے. یہ سارے پوائنٹس آئیں گے اس میں، اے بی سی ڈی، ٹھیک ہے. ا پرسنٹیج آف واٹر دیٹ از یوزیبل بائی ہیومن از 1%، 5، 8، 10. اس میں 1% ہے. اب آ جائیے فارسٹ ہیلپ ان پریونٹنگ واٹ فلڈ، ٹھیک ہے. اب ٹریز آر بینگ پلانٹیڈ ان لارج کوانٹیٹیز ٹو اوور کم دا افیکٹس آف ڈیفارسٹریشن، ٹھیک ہے. اب ٹرو فالز ہیں اس کے، ٹرو فالز بھی آپ دیکھ لیں. ویڈیو بہت لمبی ہو رہی ہے ڈیئر، تو آپ لوگ تو سکپ کر کے دیکھتے ہیں. تو ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو کائنڈلی اس کو لائک بھی کر دیا کریں، کیونکہ آپ لوگوں کی اپریسیشن میرے لیے قدم بڑھانے کا باعث ہوتی ہے، ٹھیک ہے. آپ مجھے اپریشیٹ کریں گے تو میں کام آگے بڑھاؤں گی.
ٹھیک ہے، کام آگے کروں گی. آپ کا بہت شکریہ. امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور آپ کے سمجھ میں آئی ہوگی. اگر کچھ چیزیں بھی سمجھ میں نہیں آئیں تو آپ کائنڈلی مجھے ری میسیج کر دیجئے. ہم دوبارہ ملیں گے. تھینک یو.